वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 2 अस्वाक़ कंप्लीट हो चुके हैं। आयत नंबर 1 से लेकर 19 तक हमने कर लिए हैं। दरसुल अव्वल अलिफ और बे। आज हम इंशाअल्लाह ताला जीम शुरू करेंगे। कोई मसला आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। दुआ कर लेते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना लोगों आमनू जो ईमान लाए हो, अतीउल्लाह अताअत करो अल्लाह की, व रसूलहू और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वला और ना तवल्लौ तुम फिरो तुम रूबरदानी करो, अनहु उनसे, व अंतुम और तुम तस्मऊन सुनते हो। अब यहाँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने देखें, पहले भी अताअत का ज़िक्र आया कि अताअत करते हैं मोमिनीन की सिफ़ात में से। अब यहाँ फिर अताअत का ज़िक्र आया। इस सूरत के अंदर बार बार अताअत का ज़िक्र आ रहा है, क्योंकि जिहाद फ़र्ज़ हुआ था। एक मुश्किल चीज़ थी, मुश्किल घड़ी में मुश्किल चीज़। ऐसे में सबसे बड़ी चीज़ क्या चाहिए होती है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म के ऊपर सरेंडर करना, झुक जाना, अल्लाह और रसूल की मानना। यहाँ इसलिए फिर दोबारा अताअत का ज़िक्र आया है। और क्या फ़रमाया? ईमान वालों से अल्लाह ताला ने फ़रमाया अल्लाह की अताअत करो और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। दरअसल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत ही अल्लाह की अताअत है। सही अताअत होती है फरमाबरदारी और खुशदिली से किसी को फॉलो करना, सरेंडर कर जाना, उसके हर बात पे झुक जाना, इसको अताअत कहते हैं। अताअत अगर आप देखेंगे तो वो घोड़ा जिसकी या जानवर जिसकी लगाम उसके मालिक के हाथ में हो और वो जिधर चाहे उसे मोड़ ले। तो हमें अपने आप को चेक करते रहना चाहिए, क्या हम ऐसे अताअत गुज़ारें कि हमारा मालिक हमें जिधर मोड़ना चाहे हम मुड़ जाएं? क्या हम ऐसे हैं? नहीं है ना। तो हमें ये सब चीज़ें अपने अंदर पैदा करनी हैं। और यहाँ रूगर्दानी ना करो, ना तुम फिरो, यानी कि उनके अहकामात से, वो जो कहें तुमसे उससे तुम डिनाई ना करो, उससे तुम पीछे ना हटो, उनकी फ़ौरन सुनो, खुशी खुशी सुनो। और तुम सुनते हो, यानी कि सुन के अनसुनी ना करो। हम ये देखते हैं कि हम कितनी सुन के अनसुनी करते हैं। कितनी दफ़ा ऐसा होता है, हमें किसी अच्छी चीज़ की नसीहत की जा रही होती है और हम सोचते हैं छोड़ो, ये तो उनका तो काम है, बोलने तो मौलवी मुल्ला हैं, ये तो बस खुद नेक बन रही हैं, खुद कर रहे हैं जो भी कर रहे हैं ये लोग। इस तरीके से हमारा ये रवैया होता है। ये रवैया बहुत गलत रवैया है। हमें ये देखना चाहिए कि अल्लाह ताला हमसे क्या चाहते हैं, अल्लाह ताला हमसे क्या डिमांड करते हैं। तो हमसे कुछ भी नहीं चाहता, वो तो सिर्फ चाहता है हम फर्मा बरदार बने बस। तो हमें उसकी फर्मा बरदारी करनी है। और ये फर्मा बरदारी कब आएगी? जब हम सुनेंगे उसके अहकामात। कुरान क्या कह रहा है हमसे? जब हम उसको गौर से सुनेंगे। जब तक सुनेंगे नहीं, और सुनना देखें, एक तो कानों का सुनना होता है और एक होता है दिल का सुनना। हमें अपने दिल के साथ सुनना है, ये बात याद रखिएगा। जब तक दिल साथ नहीं होगा, जब तक सब गड़बड़। वला और ना तकूनु तुम हो जाओ कल लदीना उन लोगों की तरह, कालू जिन्होंने कहा समईना सुन लिया हमने, वहुम ला यस्माउन हालांकि नहीं वो सुनते। देखिए कितनी दफ़ा इस तरीके से होता है ना कि हम क्लासों में बैठे होते हैं, टीचर पूछता है समझ में आ गया, गर्दनें हिल रहे थे जी जी जी, और जब टेस्ट हो या पूछा जाए तो कुछ भी नहीं आया। तो यहाँ पे भी वही रवैया अल्लाह सुब्हानहू व तआला बता रहे हैं कि हर चीज़ को रिज़ैम्पल करके देखें कि हमारे साथ भी इस तरह होता है। हम सुन के भी नहीं सुनते। बाज़ वक्त ऐसा होता है ना, घर में अम्मा अब्बा कितनी दफ़ा एक काम कहते हैं और हम नहीं कर रहे होते, क्योंकि हम सुन नहीं रहे होते, हम गौर ही नहीं कर रहे होते उस बात पे। तो इंसान का ये रवैया है कि वो सुन के नहीं सुनता। तो अल्लाह का कलाम हम सुन के भी असल में इस पर गौर नहीं करते और इसको समझने की कोशिश नहीं करते और हकीकत में नहीं सुनते उसको। जब तक हम दिल से नहीं सुनेंगे, नहीं मानेंगे, असल में तौबे नहीं करेंगे, जब तक हमने यानी कि सुना ही नहीं। जो सुनेगा वो उसका अमल ज़रूर बदलेगा। जो दिल से सुनेगा, गौर से सुनेगा, तवज्जो देगा, उसका अमल ज़रूर बदलेगा, वो ज़रूर अताअत गुज़ार होगा। सही। अब देखिए अब क्या रवैया है। इन्ना बेशक शर्रत दवाबी जानदारों में से, इंदल्लाहि अल्लाह के नज़दीक, सुम्मुम बहरे हैं, बुकमुन गूंगे हैं, अल्लदीना वो लोग ला याक़िलून नहीं अक़ल से काम लेते। अब देखिए इंसान को भी कहते हैं ना, इंसान जो है हैवान नतिक है,
اب یہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی تمام مخلوقات کا ذکر، تمام جاندار مخلوقات کا فرمایا ہے کہ جو چار پائے دواب کہتے ہیں، چار پاؤں پہ چلنے والے یا پیروں پہ چلنے والے یا رینگنے والے، اس طرح کے جاندار کو کہتے ہیں. صحیح. ان شر الدواب بھی، زمین پہ جو چل رہے ہیں ان میں بدترین کون ہے؟ سب سے بدترین. اب اپنے امیجنیشن میں دیکھیں آپ کو کون سا جانور سب سے گندا اور برا لگتا ہے. صحیح. ان سب میں اللہ کے نزدیک سب سے بدترین کون ہے؟ اللہ ہی کی تو مخلوقات ہیں، اللہ ہی نے تو سب بنایا ہے، پھر بھی اللہ کے نزدیک کوئی نہ کوئی بدترین ہے. کون ہے بدترین؟ جو گونگے ہیں، بہرے ہیں، جو عقل سے کام نہیں لیتے. یہ دیکھیں پیچھے سننے کا ذکر تھا نا، تو آگے بھی وہی کوالٹی بیان فرمائی جا رہی ہے کہ سن کے بھی نہ سنا، حق کو سنا، اس کو مانا نہیں، اس کے لیے کچھ بولا نہیں، اس کے لیے آگے سے لبیک نہیں کہا. وہ گونگے ہیں، بہرے ہیں، نہیں سمجھ رہے. اور اصل وجہ کیا ہے نہ سننے کی؟ کہ عقل سے کام نہیں لیتے، سمجھتے نہیں ہیں. کلاس میں بھی یہی ہوتا ہے نا کہ جو بچے عقل نہیں لڑاتے ان کی لیکچر سمجھ میں نہیں آ رہے ہوتے، یہی وجہ ہوتی ہے نا ساری. ولو، اور اگر علم اللہ، جان لیتا اللہ، فیہم، ان میں، خیرن، کوئی بھلائی، لاسمعہم، تو توفیق دیتا ان کو. ولو، اور اگر، اسمعہم، بغیر ہدایت کے وہ سن لیتے. یہاں اصل میں ہدایت کا لفظ ہے نہیں، لیکن یہاں انڈرسٹوڈ ہے کہ اگر وہ سن لیتے اس کو، یعنی کہ کون؟ وہی جو غور نہیں کر رہے. لتولوا، البتہ وہ پھر جاتے یا منہ پھیر لیتے، وہ پلٹ جاتے. لتولوا، ولا ہوتا ہے پھر جانا، پیچھے آپ نے پیٹھ پھیرنے کے ذکر میں بھی پڑھا تھا نا. لتولوا، البتہ وہ پھر جاتے، وہوں، اور وہ معرضون، اعراض برتنے والے ہوتے. اردو میں بھی اعراض آتا ہے، یعنی کہ منہ پھیر کر بھاگ جانے والے ہوتے. صحیح. اگر وہ ہدایت نہ پانے کے بعد، یعنی کہ اگر ہم غور نہیں کریں گے اور اپنی رائے کو، اپنے دل کو، سب کو پیچھے رکھ کے اللہ کی بات نہیں سنیں گے، تو یہ ہمارا رویہ ہوگا کہ ہم سن کے بھی نہ سنی کریں گے، اور اللہ ہمیں توفیق نہیں دے گا. ہدایت لینے کی توفیق اسی کو ملتی ہے جس کے اندر خواہش ہو. تو ہمیں ہدایت مانگتے رہنا ہے. اس کو یاد رکھیں، اس بات کو کہ ہمارا کام ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہدایت مانگتے رہنا کہ ہمیں حق نظر آئے، ہمیں سب صحیح نظر آئے. یہ نہ ہو کہ ہم غلط سلط کچھ دیکھیں اور غلط سلط کچھ سمجھیں اور ہم اعراض برتنے والے ہیں. تو جب ان کو ہدایت نہیں ہوتی تو وہ پھر اس کلام اللہ سے اعراض برتتے ہیں، سن کے بھی نہیں، انسنی کر دیتے ہیں. صحیح. یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، استجیبوا، جواب دو، حکم قبول کرو، للہ، اللہ کے لیے، ورسولی، اور اس کے رسول کے لیے، اذا، جب، دعاکم، وہ بلائیں تم کو. کون بلائیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لما، واسطے اس کے، یحییکم، اس نے زندگی جاوداں بخشی تم کو. وَاعْلَمُوا، اور جان لو، ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، یحول، حائل ہے، بین المرء، درمیان آدمی کے، وقلبہ، اور اس کے دل کے، وَأَنَّهُ، اور بے شک، الیہ، اسی کی طرف، تحشرون، تم سب جمع کیے جاؤ گے. صحیح. اب یہاں دیکھیے ایمان والوں سے کہا جا رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تمہیں بلائیں. کیا ہوا تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاد کے لیے سب کو، مسلمانوں کو جمع فرمایا. تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ویسے عام بھی جب بھی بلائیں، اللہ بلائے کسی اس کے لیے، نماز کے وقت ہو یا کچھ ہو، تو فوراً لبیک کہہ کے بھاگنا چاہیے. یہاں یہ حکم ہے کہ اللہ کے کام کے لیے جب بلایا جائے تو فوراً لبیک کہو، فوراً جواب دو. اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں بلاتے ہیں یا اللہ تمہیں بلاتا ہے تو تمہیں فوراً جانا ہے. وجہ کیا ہے؟ اس نے تو تمہیں زندگی دی، تمہارا اپنا کیا کمال ہے؟ تمہارا اپنا تو کچھ بھی نہیں. جہاں دی ہوئی اسی کی تھی. اگر تم ڈر رہے ہو، تمہاری خوف سے حالت بری ہے کہ مر جاؤ گے، 1000 کا لشکر کھڑا ہوا ہے اور تمہارے پاس کچھ بھی نہیں، بے سر و سامانی میں تم جا کے لڑو گے، تو یہ زندگی تمہاری کس کی ہے؟ جہاں دی ہوئی اسی کی تھی، ہے نا. تمہارا تو کچھ بھی نہ گیا. تمہارا تو کوئی، اگر کچھ تمہارا ہوتا تو بات بھی تھی. اور جان لو اللہ تعالیٰ انسان کے دل اور اس کے اپنے درمیان حائل ہے، یعنی کہ ہمارے دل میں کوئی بات آتی نہیں، کوئی خیال آتا نہیں، اس کو پتہ چل جاتا ہے. صحیح. وہ ایسا ہے، اس کی طاقت ایسی ہے. تو تم یہ نہیں سمجھو تم اللہ سے بچ جاؤ گے، اللہ سے چھپ جاؤ گے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو تم سے چاہ رہا ہے اسے تم اعراض برت سکو گے، ایسا نہیں ہوگا.
جو اللہ تم سے چاہ رہا ہے تمہیں وہ کرنا چاہیے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس نے تم کو زندگی دی ہے، یہ ساری صلاحیتیں سارا کچھ اسی کا عطا کرتا ہے، اور پھر جب مرو گے، جب مر جاؤ گے تو پھر اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ یعنی کہ یہ بھی نہیں کہ مرنے کے بعد کہیں ادھر ادھر ہو جاؤ، کہیں اور ہو جاؤ، مرنے کے بعد بھی اسی کے پاس جانا ہے۔ تو پھر ایسے میں اس کے حکم سے بچنا، اس کے حکم سے اعراض برتنا یہ غلط ہے۔ واتقوا، اور ڈرو، فتنتاً، اس فتنے سے، لا تصیبن الذین، لا نہیں تصیبن پہنچے گا، الذین ان لوگوں کو، ظلموا جنہوں نے ظلم کیا، منکم تم میں سے، خاصہ خاص کر، وَاعْلَمُوا اور جان لو، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ شدید العقاب سخت عذاب والا ہے۔ اب یہاں قیامت میں جو فتنہ ہوگا اسے ڈرایا جا رہا ہے۔ یا زندگی میں بھی ہوتے ہیں کبھی کبھی فتنے برپا ہو جاتے ہیں اور آزمائشیں ہوتی ہیں، اور یہ کس پہ واقع ہوگا؟ جو گناہ گار ہیں، جو قیامت میں، حشر میں، آخرت میں فتنہ ہوگا، لوگوں پہ ظلم ہوگا، پریشانی ہوگی، اور جو انہیں تکلیفیں پہنچیں گی، جو ان کی آزمائش وہاں ہونے والی ہے، یہ خاص کر گناہ گاروں کے لیے، کافروں کے لیے ہے۔ صحیح، انہی کو پہنچے گا جنہوں نے ظلم کیا۔ تو ہمیں کوشش کرنی ہے کہ کہیں ہم ظالم نہ ہوں، کہیں ہم ظلم کرنے والے نہ ہوں۔ صحیح، اور سب سے بڑا ظلم کیا ہے؟ ظلم عظیم جس کو فرمایا گیا ہے وہ شرک ہے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک۔ اگر کوئی ایسا کرے گا تو جان لو کہ اللہ تعالیٰ سخت عذاب والا، اللہ کے عذاب سے کوئی بچا نہیں سکتا، اگر اللہ پکڑ لے تو کوئی چھڑا نہیں سکتا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی کی اگر مدد کرنا چاہے تو پوری دنیا مل جائے، پوری کائنات مل کے بھی اس مدد کو روک نہیں سکتی، اور اس آدمی کے لیے کوئی مخالفت نہیں کر سکتی اس کے لیے۔ اور اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی کے لیے کوئی تکلیف، کوئی پریشانی لکھنا چاہے تو پوری دنیا مل کے بھی اس تکلیف اور پریشانی کو دور نہیں کر سکتی۔ یہ بات، یہی توکل ہے، یہ بات ہمیں واضح ہونی چاہیے۔ صحیح۔